أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هلو فرینڈ، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ٹک ٹاک پہ کس طرح فری فالوورس لائک کمنٹس لے سکتے ہیں. تو فرینڈ، اس کے لیے آپ نے جانا ہے گوگل میں، جانا ہے چرومو، آپ نے کہنا چرومو. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ سرچ کرنا ہے فری. یہ فرینڈ یہاں پہ پہلے پہ ہی آ رہا ہے. تو فرینڈ اس کے بعد آپ نے تو فرینڈ اس کے بعد یہاں پہ یہ اوپن ہوگا. اوپن ہونے میں تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے. اس کے بعد آپ نے اس کو ویریفائی کرنا ہے. لیٹس ویریفائی یور ہیومن. اس کے بعد آپ نے آئی ایم ناٹ اے روبوٹ پہ کرنا ہے. اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ آپ کو دے گا کہ آپ اپنے ٹک ٹاک آئی ڈی کا نیم سرچ کریں. تو یہاں پہ یہ فرینڈ میں نے یہ فرینڈ یہاں پہ اینڈس بھی دے گا، ویوز بھی دے گا. فرینڈ یہ جو ہیں یہ ٹک ٹاک ویڈیو ہی فرینڈ کمنٹ. تو فرینڈ یہ چینج ہوتے رہتے ہیں. فرینڈ اس کے لیے آپ نے یوز پہ کرنا ہے. یوز پہ کرنے کے بعد آپ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے ٹک ٹاک آئی ڈی کا نیم سرچ کریں. تو میں یہاں پہ کرتا ہوں سرچ اپنی آئی ڈی کا نیم کرکٹ جنون 68. تو اب یہ میں نے یہاں پہ سرچ کیا ہوا ہے. اس کے بعد یہاں پہ شو ہوگا. تو فرینڈ یہ آ رہا ہے میرا فرسٹ پیج. تو یہ اگر میں فرینڈ اس ویڈیو کو دے دینا چاہتا ہوں تو ویوز میں دینا چاہتا ہوں، اس ویڈیو کا ویو دینا چاہتا ہوں، تو آپ نے یہاں پہ کرنا کیا کہ سن ویوز پہ اوکے کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ کی ویڈیو پر ویوز سینڈ ہو جائیں گے. تو اب یہ تھوڑا سا یہاں پہ ٹائم لے گا. ٹائم لینے کے بعد یہ کر دے گا. تو کہہ رہا ہے 30 سیکنڈ کے اندر اندر ہو جائیں گے اوپن. تو فرینڈ اس طرح آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو اس کا پروف بھی دکھا دیتا ہوں کہ آیا کہ ریئل ہے فیک ہے. کہ آپ یہ نہ کہیں کہ مجھے فیک ہے یار بھائی، فیک ہے یہ وہ. تو میں اس لیے آپ کو پروف بھی دوں گا تاکہ آپ کو ٹرسٹ ہو جائے. تو اب میں جاتا ہوں واپس ٹک ٹاک آئی ڈی میں. آپ نے میمی پہ کلک کرنا ہے ویڈیو. تو فرینڈ یہ دیکھ لیں 1825 ہو گئے ہیں ویوز پہ. تو فرینڈ اب تو آپ کو یقین آ گیا ہوگا. تو میری تھا فرینڈ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک کریں. تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.